يرجم مرة جايبي درنا لك في النوائب كله حام وغام سينجل بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم بولاياتك يا علي يا علي يا علي اور طاقت سے آ جاؤ فل جسم آ جاؤ اور طاقت سے بابا جی فل جسم اس کی حاضری دلوا دیں اور طاقت سے آ جاؤ اور طاقت سے اور اور طاقت سے اور طاقت سے اور طاقت سے آنا اور طاقت سے اور طاقت سے آ اور طاقت سے پوری طاقت لگانا جنو کے پاس پوری طاقت ہوتی ہے پوری طاقت سے آ نہیں مسلمان کافر ہے تو سچی بات سچی بات مسلمان کافر ہے نہیں پتا پڑھ کے ماں بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ مجھے اس کلمے کی قسم ہے مجھے اس کلمے کی قسم ہے جس پہ زمین اور آسمان قائم ہے جس پہ زمین اور آسمان قائم ہے اس کلمے کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اس کلمے کی قسم اٹھا کے جو بھی بات بتاؤں گا جو بھی بات حق اور سچ کی بتاؤں گا حق اور سچ کی جھوٹے پہ اللہ کی لعنت ہے جھوٹے پہ ابھی یہ بتا تو قدرتی ہے یا جادو کے ذریعے ہے بہت بڑی تو نے قسم کھا دی ہے یہ نہ تیری پٹائی شروع ہو جائے پھر بزرگوں سے مرواؤں گا جواب بھی دوں گا تمہیں سچ بات بتا تو آزاد کر دیتا جادو کے ذریعے ویسے آیا جادو کے ذریعے ویسے آیا ذہن میں نہیں آ رہا ذہن میں نہیں آ رہا السلام علیکم بابا جی یہ جو جن ہے بدماشی کر رہا ہے چپیڑے مارے تھے ذہن اس کو کھولے ذہن اسے بند ہے اور مارے چیخے مارے چیخے مارے صحیح صحیح ذہن بند ہے نہیں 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 اور مارے اور مارے زور زور سے مارے زور زور سے پورا ایریا چیخوں کی آواز آئے سنیں یہ اس کو یہ کہتا ہے میرا دماغ بند ہے دماغ بند نہیں کھولے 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 بابا جی مارے لیٹر مارے اس کو اور مارے اور مارے چیخوں کی آواز آئے اور مارے اور مارے گرم گرم گیلے دماغ کو ٹھوک اس کا دماغ کھل جائے چیخے مارے چیخ نہیں مار رہا ہے اور مارے اور مارے اور اور مارے اور مارے اور مارے اور اور اس کا دماغ کھولے اور مارے دماغ کھلا ہے کھلا ہے کوئی تھوڑا دماغ دماغ واپسی بھی چار ہے بابا جی سے دماغ بھی کھولے لیٹر بھی مارے پانچ پانچ اس کے سر میں اور مارے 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 ہاں جی دماغ ٹھکانے آیا کو نہیں آیا بول آیا ٹھکانے کو نہیں آیا نہیں آ رہا تکلیف مل رہی نہیں آ رہا دماغ ابھی یہ تو بتا اس کے ساتھ قدرتی ہے یا جادو کے ذریعے ہے بول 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 نہیں چل رہا پتا ایک تو اکیلا ہی ہے بول تو اکیلا ہی ہے جی اکیلا تو پڑھ کلمہ بلند آواز سے بسم اللہ بسم اللہ بلند آواز سے بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے حضرت سلیمان حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی بن داؤد علیہ السلام کی بچے کو چھوڑ دیا ہے بچے کو چھوڑ دیا زندگی بھر زندگی بھر اس کے پاس نہیں آئیں گے اس کے پاس نہیں آئیں گے اگر ہم دوبارہ آئے اگر ہم دوبارہ آئے ہمیں قید کر لینا ہمیں قید کر قتل کر دینا قتل کر دینا جلا دینا جلا دینا پکا وعدہ ہے پکا وعدہ ہے چل جھٹکا دے کے نکل اللہ حافظ السلام علیکم کیا نام ہے آپ کا جی آصف آصف آپ کس جگہ سے تشریف لائے میں حسن عبدال سے حسن عبدال کی جگہ کے رہنے والے ہیں آپ حسن عبدال ملا اسلام پورہ اچھا ملا اسلام پورہ کے رہنے والے ہیں آپ کو استانے علیہ پتریٹے شریف کے بارے میں کس نے بتایا تھا جی یوٹیوب پر دیکھا تھا خود تو ابھی حضرت صاحب نے آپ کا علاج کیا آپ کی طبیعت پہلے سے بہتر ہے جی شکر الحمدللہ 100% بہتر تو آپ لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں جو اس طرح کی بیماری میں مبتلا ہیں میں ان لوگوں کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ علاج فی سبیل اللہ ہوتا ہے کوئی پیسے نہیں لیتے کوئی رشوت نہیں لیتے بالکل فی سبیل اللہ ہی ہوتا ہے علاج ٹھیک اللہ تعالیٰ آپ کو مزید شفا عطا کرے